नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिला वरज़ुक़ना इज्तिनाबह आमीन। लास्ट लेक्चर में हमने डिस्कस की थी आयत नंबर 60 कि जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने तमाम लोगों को घेर रखा है और अल्लाह ने एक ये बात भी बताई कि ये जो मंजर मेराज का आपको दिखाया गया है और ये एक दरख्त है, ये दोनों मुशरिकीन मक्का के लिए एक आजमाइश है। ये कैसी आजमाइश है? इसका जवाब ये है कि इन दोनों का ताल्लुक गैब के साथ है, क्योंकि इन दोनों को अक्ल नहीं मानती। अक्ल नहीं कहती कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिराज करवाई गई होगी। अक्ल इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करती। क्यों? क्योंकि उस वक्त कोई ट्रैवलिंग सिस्टम नहीं अच्छा था। मतलब आप इमेजिन ही नहीं कर सकते थे कि एक रात के अंदर आप बैतुल मक़दस तक पहुंच जाएं, बैतुल हराम से मस्जिद अक्सा तक पहुंच जाएं। पॉसिबल नहीं था। लेकिन जो ईमान वाले लोग थे, मजबूत ईमान वाले, उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लम की सच्चाई को माना कि बाकी आप कहीं होंगे। उनमें एक अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु भी थे। लेकिन कमज़ोर ईमान वालों का इम्तिहान था, वो इम्तिहान में पूरा ना उतरे। तो एक तो इसका ताल्लुक गैब के साथ था, दूसरा जो दरख्त था कि जहन्नम में दरख्त, तो मुशरिकीन कहते थे कि जहन्नम में दरख्त कैसे उग सकता है। उस चीज़ का मजाक उड़ाया करते थे। और हालांकि इतना हम इसको जो अल्लाह सुब्हानहू तआला बात हमें कहते हैं उसको इम्पॉसिबल तो नहीं समझ सकते। लेकिन उस वक़्त के लोगों के लिए, क्योंकि शुरू वाले डेज़ थे इस्लाम के, तो लोगों के लिए एक बहुत बड़ी आज़माइश थी इसमें। आज भी ऐसे करते हैं ना, कुछ लोग मज़ाक उड़ाते हैं जब उनको दीन के कुछ अहकामात बताए जाएँ, समझाए जाएँ, तो जब अक्ल उस चीज़ को ना माने तो उस चीज़ को मज़ाक में ले जाते हैं, मज़ाक उड़ाते हैं कुरान की आयत का भी। नाम नहाद कलमा गो मुसलमान, लेकिन अमल से जो खाली होते हैं। आज भी बहुत से लोग ऐसे काम करते हैं। तो एक बात याद रखिए, दीन में अक्ल का कोई अमल दखल नहीं। दीन जो है फितरती दीन है, लेकिन बाज़ बातें ऐसी होती हैं जिनको अक्ल नहीं भी मानती, फिर भी हमने वो आमन्ना कहना है, समीना व अताना कहना है। अल्लाह ने सच्चा कहा, ये बात समझनी है। अल्लाह के नबी ने जो बात समझाई वो ठीक समझाई, इसको जेर नजर लाना है। ठीक है, अब देखिए ना कि दरख्त, जहन्नुम में दरख्त उगना आजमाइश है। तो इस दुनिया के अंदर भी बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो आग को बर्दाश्त करती हैं, जैसे कि लास्ट लेक्चर में लिखा परिंदा समंदल उसका नाम है। समंदल आप उसको सर्च भी करेंगे ना, आपको उसकी मिल जाएगी। अपने सर्च बार में जाके लिखिएगा, समंदर होता है ना, तो रे की जगह लाम, समंदल परिंदा है। वो आग के अंदर अगर उसको रख भी दिया जाए तो वो नहीं मरता। इवन कि कहा जाता है कि वो अपने बच्चे आग में ही पैदा करता है, उसके अंडे जो हैं या वो आग में ही खुलते हैं। तो इसी तरह एक दरिया समंदर भी है जिसकी बॉइलिंग पॉइंट जो है 400 डिग्री है, यानी बहुत ज़्यादा गर्म पानी, और उसके अंदर भी जानदार जिंदा रहते हैं। तो जब इतनी गर्मी वाले का अब दुनिया के अंदर ऐसा मुमकिन है, तो फिर आखिरत के अंदर कैसे हो सकता है कि पॉसिबल ना हो। ये अलग बात है, अब तो माना हमारे लिए आसान है ना। उस वक्त तो ये सारी टेक्नोलॉजी नहीं थी, बस गैब पर ईमान लाना था। आज तो हम इस चीज़ को मानने से इनकार भी नहीं कर सकते कि आग में भी कोई चीज़ रह सकती है जले बिना। बुलेट प्रूफ जैकेट्स का इस्तेमाल हम करते हैं, ठीक है। तो इसी तरह सरहद भी तो जन्नत में बुलेट प्रूफ हो ही सकता है ना।
تو اللہ کے ہاں کسی بھی چیز میں کی ناممکن نہیں ہے. آج ماننا آسان ہے، اس وقت اس دور کے اندر اس چیز کو ماننا مشکل تھا. آج تو اس منظر کے بارے میں بھی ماننا آسان ہے نا، اس طرح کی ہماری ہم ٹریول کے لیے جو سواریاں استعمال کرتے ہیں ان کے ذریعے تو ایسا پاسبل بھی ہے، لیکن آزمائش تھی ان لوگوں کے لیے زیادہ بڑی کہ اس وقت تو اندازہ ہی نہیں کیا جا سکتا. جس وقت نہ کوئی موٹر سائیکل کا کانسیپٹ تھا، نہ سائیکل کا کانسیپٹ تھا، بس گھوڑے اور خچر اور اونٹ وغیرہ پر سفر ہوتے تھے، تو اس وقت مشکل تھا. لیکن ہم لوگ اس وقت تو شاید انکار کر دیتے کہ یہ بات سچی نہیں ہے، لیکن کچھ کمزور ایمان والوں کا ریئیکشن ایسا تھا، لیکن جو مضبوط ایمان والے تھے ان کا ریئیکشن اللہ تعالیٰ کی طرف سے بالکل ٹھیک رہا. کریڈٹ اللہ کو دیتے ہوئے انہوں نے اس بات کو مانا. اب اگلا ٹاپک شروع کرتے ہیں. بس یہاں سے جو لاسٹ لگے تھا اس میں سے ایک بات یاد رکھنی ہے کہ لوگوں کی اصلاح کرتے رہنا، اور ایک اور چیز کہ آزمائش دنیا کے اندر جب آتی ہے ہمارے اوپر، ہارنے کی بجائے اپنے ایمان کے ساتھ مل کے مقابلہ کرنا. شیطان ڈائریکٹ ہمارے ایمان پہ آ کے ہمارے ایمان کو ہرٹ کرتا ہے، ہٹ کرتا ہے ایمان کو. تو جب ہمارا ایمان اندر سے مضبوط ہوگا تو ہم اپنے عقائد کو ڈسٹرب نہیں ہونے دیں گے. لیکن جب ہمارا ایمان ہی نہ مضبوط ہوگا تو کسی کی چھوٹی سی بات کی وجہ سے بھی ہمارے عقائد کھل جائیں گے. دیکھیے گا نا، اچھا قرآن میں تو یہ لکھا ہے، تو یہ ویسے تو اس طرح سے ہے، تو ہم بالکل کہیں گے ہاں اب تو ٹھیک ہے، بات تو ٹھیک ہے، عقل بھی اس کو نہیں مانتی، تو قرآن میں کیوں لکھا، حدیث میں کیوں لکھا. تو وہ جلد قبول کر رہے تھے لوگوں کی باتوں کو. تو ہمیں اپنی ایمان کو مضبوط بنانا ہے. آگے فتنوں کا دور آ رہا ہے، دجال اور یاجوج ماجوج کا فتنہ، اور بھی بہت سے فتنے آنے والے ہیں. تو ان فتنوں میں مبتلا ہونے سے تبھی بچ سکتے جب اندر سے علم اور ایمان مضبوط ہوگا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا، وَإِذْ اور جب قُلْنَا کہا نا ہم نے، لِلْمَلَائِكَةِ فرشتوں سے، اسجدوا سجدہ کرو. کس کو؟ لِآدَمَ آدم کو. کہا آدم کو سجدہ کرو، فسجدوا تو انہوں نے سجدہ کیا، سب نے کیا سجدہ، الا ابلیس مگر ابلیس کے سوا سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے. قولا کہا اس نے، اسجد کیا، اسجد میں سجدہ کروں، حمزہ استفہام تعجب اور انکار کے لیے. ٹھیک ہے، تعجب بھی ہے اس میں، انکار بھی ہے. میں سجدہ کروں، میں کروں، ایسا پاسبل ہی نہیں ہے. کبھی کبھی ہمیں جب کوئی کام نہ کرنا ہو تو ہم بھی ایسے کہتے ہیں، میں، مجھے کہہ رہے ہو، میرے سے امید ہے، اچھا میں یہ کروں، ساتھ مذاق بھی اڑاتے ہیں. اچھا آپ نے مجھے کہا. تو ایسا کس کا عمل تھا؟ شیطان کا. جب بھی کبھی ایسی فیلنگز آنے لگے تو یہی سوچا کریں کہ میں شیطان کو کاپی کر رہی ہوں، شیطان کے ڈائلیکٹس بول رہی ہوں. اور موسٹلی ہمارے ڈائلیکٹس شیطان والے ہوتے ہیں، شیطانی ڈائلیکٹس ہوتے ہیں جس میں عاجزی نہیں ہوتی، کیونکہ تکبر کا سب سے پہلا ارتکاب کس نے کیا تھا؟ شیطان نے ہی کیا تھا. جب ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم شیطان کے پیچھے چل رہے ہوتے ہیں، اس کو فالو کرتے ہیں. اسجد کیا میں سجدہ کروں، اللہ کو کہہ رہے ہیں. یقین جانے اس کا اللہ کے سامنے دیکھیے بات کرنے کا سٹائل کیسا ہے. اسجد لمن خلقت طینا، ریزن کیا تھی سجدہ نہ کرنے کی؟ سورۃ بقرہ کے اندر آتا ہے نا، ابا واستکبر وکان من الکافرین، اس نے انکار کیا، اس نے تکبر کیا اور وہ کافروں میں سے ہو گیا. کیوں سجدہ کرنے سے انکار کیوں تھا؟ کہ آدم کو تو نے مٹی سے بنایا اور مجھے آگ سے،
تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ میں مٹی کو سجدہ کروں؟ کہنے لگا انا خیر منہ، سورۃ اعراف میں آتا ہے نا، میں اس سے بہتر ہوں، میری پیدائش اس سے بہتر ہے۔ اور آدم علیہ السلام کو مٹی سے پیدا کیا گیا، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مٹھی بھر مٹی لی اور اس سے آدم کو بنایا، اور مٹی کے اندر ہر طرح کی رنگ موجود ہے، اور اسی وجہ سے انسان ان کلرز کی وجہ سے انسانوں کے کلرز چینج ہوتے ہیں، کچھ جگہ سے مٹی سخت ہوتی ہے، کچھ جگہ پہ نرم ہوتی ہے، اسی طرح انسانوں کے مزاج میں نرمی اور سختی بھی ہے، کچھ زمین عمدہ ہوتی ہے، کچھ گٹھیا ہوتی ہے، اس لیے انسانوں میں کچھ لوگ عمدہ ہیں، کچھ گٹھیا ہیں، کچھ نارمل ہیں۔ خیر، شیطان نے مٹی کو حقیر سمجھا اور مٹی کو حقیر سمجھتا تھا، اسی لیے کہتا ہے لمن خلقت طینا، کہ تو نے اس کو مٹی سے پیدا کیا اور میں مٹی کے بنے ہوئے ایک انسان کو سجدہ کروں۔ تکبر کرنے لگا۔ قال، اس نے کہا، کس نے کہا؟ شیطان، ٹھیک ہے۔ اَوَأَيْتَكَ، کیا دیکھا تو نے؟ اَوَأَيْتَ، اَوَأَيْتَ قرآن میں لفظ بڑا استعمال ہوتا ہے، لفظ یاد کہیں اور آپ نے یہ پڑھا اَوَأَيْتَ، ملتا جلتا کوئی آیت آپ کے ذہن میں ہو؟ اَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ، ٹھیک ہے۔ اب قرآن کے اندر جب بھی یہ لفظ آئے گا نا تو اس کا مجازی معنی آپ نے مراد لینا ہے، حقیقی معنی تو رآ کا مطلب یہی ہوتا ہے دیکھنا، ٹھیک ہے، لیکن ارأیتک مجازی معنی یہاں مراد کیا ہوتی ہے؟ اخبرنی، مجھے خبر دو، مجھے بتا۔ تو یہاں اس کا یعنی تشریح میں، تفصیل میں اس کا مطلب کیا ہوگا؟ مجھے بتاؤ، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ کہا جا رہا ہے ارأیتک، کیا دیکھا تو نے؟ ھذا، یہ، الذی، جسے، کرمتا، عزت دی تو نے، علیہ، مجھ پر۔ شیطان کہہ رہا ہے اللہ تعالیٰ کو، ھذا الذی کرمت علیہ، جسے تو نے مجھ پر عزت دی، لئن، البتہ اگر، اخرتنی، مہلت دی تو نے مجھے، الی یوم القیامتی، قیامت کے دن تک، لأحترکن، لا، البتہ، احتنی کا، ضرور قابو کر لوں گا، نون مشدد، نون ثقیلہ، تاکید کے لیے، میں ضرور قابو کر لوں گا، ذریتہ، اس کی اولاد کو، الا قلیلا، مگر بہت تھوڑے۔ ھذا الذی کرمت علیہ، اب شیطان مخاطب اللہ سے کہ تو نے مجھے حقیر سمجھ کر جس کو مجھ پہ عزت دی، یہ جملہ کیا ہائی لائٹ کر رہا ہے؟ حسد، سمجھ آ رہی ہے نا اس جملے میں کیا کہہ رہے ہیں؟ تو نے اس کو مجھ پہ عزت دی، تو یہ فیلنگز آتی ہیں کب؟ جب انسان حسد کرتا ہے کسی سے۔ اور شیطان کا، ابلیس کا انسانوں پر بھی یہی وار ہوتا ہے سب سے پہلے، کہ انسانوں کے ایک دوسرے سے حسد کرواتا ہے، کسی کے اچھے کام کو دیکھ کر انسان کہتا ہے اچھا میرے ساتھ کیوں نہیں ہوا، میرے مارکس کیوں نہیں اچھے آئے، میرے پاس اتنی بلائی کیوں نہیں، میرے پاس دولت کیوں نہیں، میرے پاس خوبصورتی کیوں نہیں، میرے سے لوگ اتنا پیار کیوں نہیں کرتے۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ شر اور فساد اور لڑائی جھگڑے کی سب سے بڑی وجہ حسد ہے۔ حسد ختم ہو جائے تو سب ایک دوسرے سے پیار کریں گے، تو پھر لڑنے کی کیا ضرورت، نفرت کرنے کی کیا ضرورت؟ جڑ کیا ہے؟ حسد۔ ہر شخص جو شیطان کے انڈر ہے، شیطان کے کنٹرول میں ہے، وہ یہ سمجھتا ہے کوئی مجھ سے بہتر کیوں ہے، انا خیر منہ، میں بہتر ہوں، میں اچھا ہوں۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ دوسرے کو مجھ پہ فضیلت ہو؟ جیسے اس نے کہا تھا نا کہ اسجد، کیا میں سجدہ کروں؟ ہم بھی کہتے ہیں اچھا کیا میں اس کی بات مانوں؟ تو ایسا کب کہا جاتا ہے؟ جب ہم حسد کرتے ہیں کسی سے۔ حسد ایک شیطانی عمل ہے، جو ایسا کرتا ہے وہ اللہ کے ساتھ مخلص نہیں ہو سکتا۔
یہ ایک سب سے بڑی جنگ ہے جو انسان کے ساتھ ہوتی ہے، جس کو اپنی نعمتوں کا نہیں پتا، جو اپنی نعمتوں کا شعور نہیں رکھتا، پھر وہ دوسروں سے جلتا ہے، کٹتا ہے، اس کے اندر کانفیڈنس نہیں ہوتا۔ اپنی نعمتوں کو تلاش کیا کریں۔ سورت ناس میں اور سورت فلق میں ہم نے سورت فلق کے اندر حسد کے بارے میں پڑھا، اور مزید اس میں کافی ڈسکشن کی تھی کہ حاسد انسان کی نہ دنیا رہتی ہے نہ آخرت، دنیا میں جلتا کودتا رہتا ہے اور آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں، پھر آخرت میں اس کو جہنم کی آگ جلاتی ہے۔ تو حسد کرنے سے انسان کا اپنا ہی نقصان ہوتا ہے۔ فطرتی طور پر جذبات آ جاتے ہیں، لیکن اس کو کنٹرول بھی کیا جا سکتا ہے۔ جو بندہ حاسد ہو جاتا ہے اس کو اپنی نعمتوں کا خیال ہی نہیں رہتا، اسے اپنی نعمتیں نظر ہی نہیں آتی، اس لیے خود کو گنگالنا ہے کہ کسی انسان کی تعریف، اس کی اچیومنٹ، اس کے نمبر، گریڈز، اس کی نعمتوں کا تذکرہ جب میرے سامنے ہوتا ہے تو میری کیا فیلنگز ہوتی ہیں، میرے کیا جذبات ہوتے ہیں۔ چیک کریں خود کو، کیا فیلنگز ہوتی ہیں۔ کہیں نہ کہیں ہم کہتے ہیں اچھا اس کو، ایون کہ اگر کسی کا اچھا رشتہ ہو جائے نا، اس میں کیا خاص بات تھی، اس کو کیسے اچھا رشتہ مل گیا، اس کے ساتھ کیسے اچھا ہو گیا، لوگ اچھے اس کے ساتھ کیسے جڑ گئے، اس کی دوستی اتنی اچھی کیوں ہے، لوگ اسے اتنا اچھا اتنا پیار کیوں کرتے ہیں، مجھ سے کیوں نہیں کرتے۔ یہ تو ناانصافی ہے۔ ہم اللہ سے لڑائی کرنے لگتے ہیں، اللہ سے جھگڑنے لگتے ہیں۔ تو مومن ایسا نہیں ہوتا۔ مومن کی کیفیت جب اپنے مسلمان بھائی کے بارے میں سنتا ہے کہ اس پر اللہ کی نعمتیں یا اللہ تعالیٰ کا احسان ہوا، اللہ کا فضل ہوا، تو خوش ہوتا ہے، جلتا نہیں۔ ہاں وہ اگر کبھی حسد کرتا بھی ہے، رشک کرتا بھی ہے، تو ایک چیز پر، نیکیوں پر، کہ اس کا میرے سے زیادہ اجر کیوں بڑھ رہا ہے، اس کو مجھ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق کیوں مل رہی ہے، اس بنا پہ وہ رشک کرتا ہے اور نیکیوں میں اضافہ کر لیتا ہے۔ تو حسد کرنا، رشک کرنا دین کے معاملے میں تو جائز ہے، لیکن دنیاوی معاملات میں اس کی اجازت نہیں، اور کرنے سے ہمیں دنیا میں بھی جلنے کوڑنے کا عذاب اور آخرت میں بھی۔ حسد کے بعد جو اگلا سٹیپ انسان کے اندر آتا ہے نا، لگ پولنگ کا، جب انسان کسی سے حسد کرتا ہے اس کی ٹانگیں کھینچنے لگتا ہے، اس کو نیچے گرانے کی کوشش کرتا ہے۔ اسی وجہ سے تو جادو ٹونے کرائے جاتے ہیں، یا تو جادو کرا دیا جاتا ہے، یا حسد کی نظر لگ جاتی ہے ایک سامنے والے کو، یا ہم ویسے ہی ٹانٹ کرتے رہتے ہیں، اسے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے، اچھا اب تو تمہارے پاس بڑی دولت آ گئی ہے نا، اب تمہارے پاس مال آ گیا، اللہ نے تھوڑا پیارا کیا بنا دیا، تمہارے تو نمبر اچھے آ گئے، تو تم تو کسی کو بلا نہیں رہی۔ یعنی اگلا بندہ ایسے ہوتا نہیں ہے، لیکن ہم چونکہ حسد کرتے ہیں تو حسد کرنے کی بنا پر ہم اس کو کچھ کر تو نہیں نہ سکتے، تو ہم اس کو ٹانٹ کرتے ہیں، اس کو باتیں لگا لگا کے کرتے ہیں تاکہ اس کو تکلیف ہو۔ یہ بھی ایک وار ہوتا ہے ہمارا، کنٹرول ہی نہیں ہوتا، ہمیں نہیں لگ رہا ہوتا ہم حسد کر رہے ہیں، لیکن جب اس طرح کی باتیں نکل رہی ہو نا زبان سے، تو یہ محسوس کیا کریں یہ حسد کی آگ باہر آ رہی ہے، جو مجھے تو جلا رہی ہے اندر سے، سامنے والے کو بھی جلانے کی میں کوشش کر رہی ہوں۔ ٹھیک ہے، تو بندہ بڑا قابل رحم ہے جو حسد کرتا ہے، دنیا بھی نہیں اس کی اور آخرت بھی اس کی نہیں ہے۔ تو شیطان کا اصل مسئلہ بھی یہی تھا، حد الذی کرمت علیہ، تو نے مجھ پر عزت دے دی، کیونکہ شیطان کو عزت ملی ہوئی تھی، رتبہ ملا ہوا تھا، پروٹوکول تھا اس کا، سردار تھا، تو اسی لیے جل گیا کہ اچھا مجھ پر عزت دے دی، اس کو مجھ پہ عزت دے دی۔ اب جب حسد انسان کرتا ہے تو انتقام کی طرف بڑھتا ہے۔ اب دیکھیں، کہنے لگا کیا میں جھکوں، کیا میں عاجز ہوں، کیا میں سجدہ کروں۔ سجدے کا مطلب ہوتا ہے عاجز ہو جانا، ذلیل ہو جانا، جھک جانا، اپنے آپ کو چھوٹا کر لینا۔ تو یہی کہہ رہے ہیں، کیا میں چھوٹا کروں اپنے آپ کو، میں جاؤں معافی مانگنے، جیسے ہم کہتے ہیں میں چھوٹا کروں، اچھا میری کوئی غلطی بھی نہیں ہے، میں جاؤں، میرا کیا قصور ہے، میں اس کے آگے جھکوں، وہ کیوں،
मेरी भी कोई इज्जत है, मेरी भी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है, मैं सजदा करूं, मैं आजिज हूँ, मैं छोटा हूँ। ये सब किसने कहा था? शैतान ने। असजुदू, मैं, तो ये इसके अंदर एक मैं थी। मैं जो होती है ना, इंसान को किसी जगह का नहीं छोड़ती। अब क्या हुआ, इंतकाम लेने की आग उसके अंदर भड़क रही है। इतना इंतकाम, इतना इंतकाम, जैसे हम किसी से इंतकाम लें तो कहते हैं ना, अच्छा तुम्हारी नस्लों को देखना, मैं ना तबाह किया तो फिर बताना, इस तरह से हम कहते हैं। उसने भी ऐसे कहा, वो करके दिखा भी रहा है। इन अखरतनी, अगर तो मुझे मोहलत दे दी, इला यौमिल क़ियामा, क़यामत के दिन तक। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने शैतान को मोहलत दी है, और इंसानों की आजमाइश भी है। शैतान जिंदा है, मरा नहीं, इब्लीस। लअहतनिकन्ना, अलबत्ता मैं जरूर काबू कर लूंगा। अहतनी करना नया लफ्ज है। अहतनी करना, हा नून काफ, हनिका, हनिका से है ये। और जब इसके साथ ता ऐड हो जाती है, जब भी कुछ चीज़ इजाफी आती है तो इसका मतलब भी थोड़ा नीम हो जाता है। इहतानी का लफ्ज इस्तेमाल होता है सफाया करने में, सफा हस्ती से मिटा देने में किसी भी चीज़ को। तो अभी भी एक जुमले में इस्तेमाल होता है जिसमें कहा जाता है कि यानी कहत ने उनके तमाम अमवाल को जड़ से उखेड़ दिया, फेंक दिया, हलाक कर दिया। तो यहाँ मतलब ये होगा कि मैं तेरी औलाद के ईमान का सफाया कर दूंगा, उनको तबाह कर दूंगा, उनको अपने काबू में कर लूंगा, उनको हलाक कर दूंगा। अब इसका एक दूसरा मतलब भी है, वो निकला है हानाकोन से, और जिसका मतलब होता है जबड़ा। अरब कहते हैं हनकतुल फरसा अहनुकुहु वहतनकतुहु, मैंने घोड़े के निचले जबड़े में रस्सी बांधी और इसे अपने पीछे चलाया। तो इसका एक मतलब क्या होगा, जबड़ा। ठीक है, मुराद ये कि उसकी औलाद को लगाम की तरह जबड़े में रस्सी बांधकर अपने पीछे चलाऊंगा। इसके लिए थोड़ा सा गौर कीजिए, घोड़े को कैसे दौड़ाया जाता है। कभी किसी ने हॉर्स राइडिंग की, अगर मौका नहीं मिला तो आप वैसे देख लीजिए कि हॉर्स राइडिंग में घोड़े की लगाम को बहुत मजबूती के साथ काबू करना पड़ता है। हम थोड़ा सा भी कंफ्यूज होना तो घोड़ा भी कंफ्यूज हो जाता है, और इंसान अच्छे तरीके के साथ उसको कंट्रोल नहीं कर पाता, और घोड़ा आगे से उछल कूदने लगता है और नुकसान होता है दोनों का। तो जो लोग घोड़े को समझते हैं उनको इस मिसाल की ज्यादा अच्छी समझ आएगी, इस बात की ज्यादा अच्छी समझ आएगी। टोटली कंट्रोल्ड होता है घोड़े का किसके पास, उसके ऊपर बैठने वाले घुड़सवार के पास। क्योंकि जरा सा भी उसको छोड़ा नहीं तो उसकी लगामें कहाँ से मजबूती से पकड़नी है, किन जगहों को ढीला छोड़ना है। ठीक है, ये वो घुड़सवार की कंट्रोल में होता है। कब उसको तेज पर दौड़ाना है, कब हल्का करना है, किन जगहों पे उन्हें उसे रिलैक्स रखना है, किन जगहों पे उसे मुशक्कत करवानी है, किन जगहों पे उसकी रस्सी खींचनी है, किन जगहों पे नहीं खींचनी, ये सारा कुछ उसको पता होता है और वो ऐसे करता है, अपनी मर्जी से चलाता है। सेम टू सेम इसी तरह शैतान भी करता है। पूरे का पूरा बंदा अपनी कंट्रोल में कर लेता है, उसकी लगामें पकड़ लेता है जबड़े से। उसको पता चल जाता है कि ये बंदा, वो सबसे पहले उसकी नफ्सियात को समझता है। जैसे हमें घुड़सवारी के लिए सीखनी पड़ती है ना, हॉर्स राइडिंग के लिए, इसी तरह वो पूरी नफ्सियात को समझता है कि इस बंदे को कहाँ कंट्रोल करना है, कैसे करना है, कब ढीला छोड़ना है, कब रफ्तार बढ़ानी है, कब कम करनी है। वो सब पहले देखता है, और हर एक को अपने जाल में फंसाने का तरीका उसके पास डिफरेंट होता है। जबड़े से पकड़कर उसे कंट्रोल में कर लेता है। वो समझे कि शैतान
नचाता है। शैतान ईमान की तरफ नहीं जाने देता, वही अपनी मर्जी से चलाता है, वही अपनी मर्जी से इंसान को जिस रास्ते पे लेके जाना चाहे ले जाता है, जहां मोड़ना चाहे मोड़ लेता है। लफ्ज बहुत गहरा है, इस लफ्ज को समझेंगे ना तो बात समझ आ जाएगी। इस मिसाल को, घोड़े की मिसाल को समझेंगे तो समझ आएगी कि शैतान बिल्कुल ऐसे ट्रीट कर रहा है हमें, हमारी लगाम थाम कर हमें अपने कंट्रोल में किए हुए हैं, और हम उस पर ट्रस्ट कर लेते हैं। जैसे घोड़ा ट्रस्ट कर लेता है घुड़सवार पर, इसी तरह इंसान भी शैतान पे ट्रस्ट करने लगता है। और जैसे जैसे शैतान कहता जाता है, इंसान वही बात मानता रहता है। कितनी बेबसी है ना हम अल्लाह के बंदे। और शैतान ने चैलेंज किया था कि मैं ज़ुर्रियता हूँ, तेरी औलाद को काबू कर लूँगा। आज हम उसके कंट्रोल में 100% ऐसे ही हैं। गौर कीजिए ना, सब जानते हैं, सब पढ़ते हैं, समझते हैं, गौर व फिक्र करते हैं, तदब्बुर भी करते हैं, फिर भी उसके कंट्रोल में, फिर भी वो जैसे कहता है सोचो वैसे सोचते हैं। ना हमारी थिंकिंग चेंज हुई, ना हमने नेगेटिविटी को ख़त्म किया, पॉजिटिविटी को नहीं बढ़ाया, अमाल में इजाफा नहीं हुआ, अपनी ज़िद नहीं छोड़ी, अपना अखलाक बेहतर नहीं किया, अपने अंदर आजिज़ी नहीं लाई, अपने अंदर से तकब्बुर ख़त्म नहीं किया। अगर नमाज नहीं पढ़ते थे तो आज भी हालात वैसे हैं। हमारी नमाजें लेट हो रही हैं, हमारी कुरान के साथ मोहब्बत बेमाना सी हो जाती है। सब कौन करवा रहा है? ये खबीस शैतान, हमारा खुला दुश्मन इब्लीस, सबसे बड़ा दुश्मन। पता है हमें ये हमारा दुश्मन, हमें इसके अलावा बाकी रिश्तों के साथ दुश्मनी तो निभा रहे हैं, लेकिन इसके साथ दोस्ती पक्की वाली। शैतान ने नहीं कहा था ना, अल्लाह अल्लाह को कहा था ना, याइदुहुम व युमन्नीहिम, मैं उनको वादे करूंगा, उम्मीदें दिलाऊंगा। शैतान कैसे अपने कंट्रोल में करता है? चीज़ों को खुशनुमा बनाकर, अट्रैक्टिव बनाकर वादे करता है, देखना तुम ऐसा करोगे तुम्हारे साथ बिल्कुल ऐसा होगा, और फिर उम्मीदें दिलाता है, तमन्नाएं पैदा करता है इंसान के अंदर। लेकिन अल्लाह कहते हैं इल्ला कलीला, मगर बहुत थोड़े बचेंगे, बहुत थोड़े। कौन बचेगा? जिसका अपने नफ्स पे बहुत कंट्रोल होगा, जिसका अपनी ज़ात पे बहुत कंट्रोल होगा। इंसान की ज़ात बहुत गहरी है, इंसान अकेले कभी भी बच नहीं सकता जब अल्लाह के साथ ताल्लुक मजबूत ना हो। यकीन जाने अल्लाह के साथ ताल्लुक मजबूत होगा तो बचाव पॉसिबल है, अदरवाइज कोई भी हमें बचा नहीं पाएगा। बस अल्लाह को कहते रहा करिए। इसीलिए तो आपको कहा जाता है कि हर बार जब कुरान पढ़ते हैं तो दुआ किया करिए, अल्लाह मुझसे कुरान ना छीनिएगा। दुआ किया करें, नमाज पढ़ते अल्लाह ये नमाज मुझसे ना छीनिएगा। जब भी कोई अच्छा काम करे तो क्रेडिट गोस टू अल्लाह सुब्हानहू व तआला, और अल्लाह से दुआ करें, या अल्लाह इसको अपना लीजिएगा, मुझे पता है आपकी रहमत है, हाजा फाज़लुम मिन रब्बी, लेकिन मुझे ये इस्तिकामत के साथ अमल चाहिए। ये दुआ जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बअद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब। बहुत प्यारी दुआ, ये दुआ कसरत से पढ़ा करें। इल्ला कलीला, थोड़े बंदे जिनकी सोहबत अच्छी हो, जो कुरान के साथ जुड़े हों, अल्लाह की किताब के साथ जुड़े हों, अल्लाह के कलाम के साथ जुड़े हों ना, वो बच पाएंगे, बाकी किसी के लिए मुमकिन नहीं। और वो भी बहुत जिहाद करके, क्योंकि शैतान ने अल्लाह की कसम खा के कहा था फबिइज्जतिका, तेरी कसम मैं सबको गवाह कर लूंगा, सबको अपने कंट्रोल में कर लूंगा, अपने वश में कर लूंगा, लेकिन तेरे मुखलिस बंदे बच पाएंगे, बाकी कोई भी मेरे इस चाल से बच नहीं सकता। अब हमारा क्या काम है, हमने क्या करना है?
ہم نے اس کی چالیں کامیاب نہیں ہونے دینی. کوشش تو کر سکتے ہیں نا. اگر وہ 10 بار حملہ کرتے ہیں تو کم از کم ہمیں اس کے ساتھ جہاد کر کے 2-4 بار تو بچنا چاہیے نا. زیادہ دفعہ نہیں بچ پائے. لیکن اگر ہم جب ایک دفعہ بھی نہیں بچتے، ہر بار اس کی بات مانتے ہیں، تو پھر وہ راج کرنے لگتا ہے ہمارے دلوں پر. وہ پھر گھوڑے والا حساب ہو جاتا ہے. پھر وہ پورے کے پورے ہماری ذات کو کنٹرول کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو شیطان کے حملوں سے بچائے. ایسی آزمائش اللہ ہم پہ نہ آئے کہ ہم اس کو سہ نہ سکیں. ہماری آزمائش ہمارے ایمان کے مطابق کیجیے گا. ہمارا ایمان بڑا کمزور ہے، ہماری آزمائشیں بھی چھوٹی، کیونکہ اس وقت تو لوگ بچ پائے تھے کیونکہ اللہ کے رسول کی صحبت میں رہتے تھے. آج ہم جن صحبتوں میں رہتے ہیں، جن فتنوں میں رہتے ہیں، ہم تو صبح سوتے ہیں، اٹھتے ہیں تو ایمان کی حالت میں، اور رات کو سوتے وقت بھی اتنے گناہ گار اور گناہوں میں. یہ اللہ ہی ہے جو ہمیں بچا سکتا ہے. ورنہ شیطان نے جو چیلنج اللہ کو کیا، اللہ نے اسے ڈیل دے دی کہ جاؤ میں آزماؤ میرے بندوں کو. مخلص بندے بچ پائیں گے. اللہ ہم سب کو شیطان کے حملوں سے بچا کر ایمان والی زندگی عطا کرے. خاتمہ بالایمان ہو ہمارا، ہم ایمان کی حالت میں اللہ کے سامنے جا سکیں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.